अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ मदनी चैनल वालों की। मौजू है मुर्दे जिंदा करना। इसमें यह बताया जा रहा है कि किस किस वली ने कौन कौन से मुर्दा जिंदा किया, कौन कौन से जानवर को जिंदा किया, कौन कौन जानवर उठ के खड़ा हो गया, इनकी सवारी बन गई। मुर्गी, चिकन, घोड़ा, हाथी, इन्होंने कोई चीज नहीं छोड़ी। पहले शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तरफ मंसूब करते थे, अब इन्होंने और भी वलियों की तरफ मंसूब करना शुरू कर दिया। एक तो नाम इतने मुश्किल मुश्किल लेते हैं, मैं तो नाम ही भूल जाता हूँ, मुझे तो याद नहीं रहते। तो मेरे भाई, ये करामात पे यकीन करने से पहले सबसे पहले एक चीज नशीन कर लें कि पहले एक बंदे की तरफ मंसूब करते थे, फिर दूसरा, तीसरा, अब इन्होंने हजारों वलियों की तरफ मंसूब करना शुरू कर दिए। तो मेरे भाई, क्या हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हो, हजरत अबू बकर सदीक, हजरत उस्मान गनी, हजरत उमर फारूक, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो, क्या ये सारे अल्लाह के वली नहीं थे? और भी सहाबी हैं यार, जन्नती सहाबा, जन्नती साहबा जिनको बिशारत दी गई है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बिशारत दी है। उन्होंने ऐसी कोई करामात नहीं दिखाई कि मुर्दे जिंदा कर दिए हों या जानवर जिंदा कर दिया हो, उनके इतने नुकसान हुए। तो मेरे भाई, यहाँ पे वलियों की तरफ मंसूब करके कि फलां वली ने जी फलां घोड़ा जिंदा कर दिया, फलां वली ने मुर्गी जिंदा कर दी। और मेरे भाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं ये सारी उनके खिलाफ हैं। और मेरे भाई, जो कुरान में मौजज़ात आए हैं, आप उनको वलियों की तरफ मंसूब करके कि करामात का नाम दे देते हो। बस दुआ है अल्लाह पाक हदायत दे। बाकी साथ ही ये लोग दावत दे रहे हैं कि मदनी काफिले में चलो, मदनी काफिले में चलो, बीमार माँ की खिदमत छोड़ दो। नऊज़ु बिल्लाह, बीमार माँ को छोड़ के क्या तबलीग पे जाना चाहिए? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाद भी सेकंड नंबर पे रखा है। सबसे अफजल जो काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है वो है वालदैन की खिदमत। बाद में कहा है दूसरे नंबर पे जहाद। आप लोग पहले वीडियो देख लें, फिर आपको हदीस भी दिखा देता हूँ। हजरत सैयदना इमाम नखई अली रहमतुल्लाह कवी की करामत भी सुन लीजिए। चंद रुफका थे, आप सफर कर रहे थे, दौरान सफर घोड़ा मर गया। अब जो रुफका सफर थे आपकी शान व अजमत से वाकिफ थे, अर्ज की हुजूर अपना सामान हमें दे दें ताकि अपनी सवारियों पर रख लें। हजरत सैयदना इमाम नखई अली रहमतुल्लाह कवी ने पसंद ना किया, फरमाया ठहर जाओ, मैं अभी बताता हूं। वजू किया, 2 रकात नफल अदा किए, अल्लाह की बारगाह में दुआ की। अभी दुआ कर रहे थे कि मुर्दा घोड़े में हरकत पैदा हुई और देखते देखते वो उठकर खड़ा हो गया। सुनते जाएं बस, अल्लाह अज़्ज़ के ऊपर रहमत हो और उनके सदके हमारी मगफिरत हो। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, आपने सुना कि औलिया अल्लाह को ये करामत भी अता की जाती है कि वो अल्लाह के हुक्म से मुर्दे भी जिंदा कर देते हैं। जैसा कि हमारे गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने मुर्गी की हड्डियों पर अपना हाथ रखा और फरमाया कूमी बिस्मिल्लाहिल्लज़ी युहयिल इज़ामा व हिय रमीम, तो मुर्गी फौरन जिंदा हो गई। सैयदातुना राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने दुआ की तो उनका मुर्दा ऊंट जिंदा हो गया। हजरत अबू बकर बिन अब्दुल्लाह ईद रूस रहमतुल्लाह अलैह ने मुर्दा कनीज को जिंदा कर दिया। हजरत सैयदना अबू बकर बिन हवार बताई अली रहमतुल्लाह कवी ने मां की फरियाद पर उसके मुर्दा बच्चे को जिंदा कर दिया। हजरत सैयदना ताजुद्दीन बिन रिफाई अली रहमतुल्लाह कवी ने मुर्गी जिंदा कर दी। गौसे पाक ने अपने बगैर तौबा किए मरने वाले मुरीद को जिंदा फरमा दिया। अल्लाह तबारक व तआला हमें औलिया इज़ाम की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। औलिया किराम की मोहब्बत पाने के लिए और सुन्नतें सीखने के लिए, दुआओं की कबूलियत के लिए मैं तो मशवरा दूंगा कि आप मदनी काफिले के मुसाफिर बन जाएं और खुद भी सफर करें, औरों को भी तरगीब दिलाएं। इंशाअल्लाह खूब बरकतें हासिल होंगी। चुनाचे फैज़ान सुन्नत
میں امیر اہل سنت نے لکھا ہے کہ ایک عاشق رسول نے یہ بہار بتائی کہ میری امی جان سخت بیماری کے سبب چارپائی سے اٹھنے تک سے معذور ہو گئی تھی. ڈاکٹروں نے بھی جواب دے دیا. یہ کہتے میں سنا کرتا تھا کہ عاشقان رسول کے ساتھ سنتوں کی تربیت کے مدنی قافلے میں سفر کرنے سے دعائیں قبول ہوتی ہیں، بیماریاں دور ہوتی ہیں. تو میں نے دل باندھا اور دعوت اسلامی کے نور برسات عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں مدنی تربیت گاہ میں حاضر ہو گیا. مدنی قافلے کا سفر کا ارادہ جب ظاہر کیا تو اسلامی بھائی نے بڑی شفقت کی، اور یہ عاشق رسول کہتے ہیں کہ میں باب الاسلام سندھ کے سرائے مدینہ کے قریب مدنی قافلے میں روانہ ہو گیا. ایک گوٹھ میں پہنچے، عاشقان رسول کی خدمت میں دعا کی درخواست کی، اپنی امی کی تشویشناک حالت بیان کی تو انہوں نے امی جان کے لیے خوب دعائیں کی، دلاسا بھی دیا. امیر قافلہ نے نرمی کے ساتھ انفرادی کوشش کی اور کہا کہ آپ مزید 30 دن کے مدنی قافلے میں سفر کے لیے نیت کیجیے. یہ عاشق رسول کہتے ہیں کہ میں نے امی جان کی صحت یابی کے لیے گڑ گڑا کر دعائیں کی. 3 دن کے مدنی قافلے کی تیسری رات مجھے ایک روشن چہرے والے بزرگ کی زیارت ہوئی. انہوں نے فرمایا اپنی امی جان کی فکر مت کرو، انشاءاللہ عز و جل وہ صحت یاب ہو جائیں گی. یہ عاشق رسول کہتے ہیں 3 دن کے مدنی قافلے سے فارغ ہو کر میں نے گھر آ کر دروازے پر دستک دی. دروازہ کھلا تو میں حیران رہ گیا کہ میری بیمار امی جو چارپائی سے اٹھ نہیں سکتی تھی، انہوں نے اپنے پاؤں پر چل کر دروازہ کھولا تھا. فرط مسرت سے میں نے ماں کے قدم چومے اور مدنی قافلے میں دیکھا ہوا خواب سنایا اور ماں سے اجازت لے کر مزید 30 دن کے لیے عاشقان رسول کے ساتھ مدنی قافلے میں سفر پر روانہ ہو گیا. اچھا میرے بھائی، آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھ لی. اب ایمانداری سے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے فیصلہ کریں مجھ سمیت کہ اگر آپ کی والدہ بیمار ہو تو کہ آپ لوگ تبلیغ پہ جائیں گے اور حالت بھی آپ کی والدہ کی ایسی ہو کہ تشویشناک ہو، چل پھر بھی نہ سکتی ہو. میرے بھائی میں تو کبھی بھی نہ جاؤں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی یار ہمارے سامنے ہے، آپ لوگوں کی سکرین پہ ذریعے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا، صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ سب سے افضل کام کون سا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کی خدمت. بعد میں جہاد ہے، جہاد پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کی خدمت کو فوقیت دی ہے، والدین کی خدمت کو فوقیت دی ہے. اور ایک اور حدیث میں ہے کہ سب سے افضل کام نماز ہے، نماز کے بعد والدین کی خدمت ہے، اس کے بعد جہاد ہے. حالانکہ جہاد کی ان دنوں میں کتنی اہمیت ہوتی تھی، اپنی بقا کی خاطر، اسلام کی بقا کی خاطر لڑنا بھی کافروں سے تھا. تو میرے بھائی آج کے دور میں یہ کہہ رہے ہیں والدین کی خدمت چھوڑ دو، صرف اور صرف کہانی ہے اور کچھ بھی نہیں. والدہ کی خدمت، والدہ بھی ایسی جو بہت زیادہ بیمار ہے، جس کی حالت تشویشناک ہو، اور چلے جاؤ مدنی قافلوں پہ. ان کو میرے بھائی اپنے قافلوں سے ہے، ان کو آپ کی والدہ سے کچھ بھی نہیں. ان کو ان کا قافلہ بڑھتا ہوا دکھنا چاہیے. ان کو آپ کی ماں سے کوئی غرض نہیں ہے، ان کو ولیوں سے غرض ہے، ان کی کرامات سے غرض ہے، وہ بھی جو انہوں نے جھوٹ منسوب کی ہوئی ہے. ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی غرض نہیں ہے. ڈائریکٹ کہیں یا انڈائریکٹ کہیں، ان کا مطلب اور مقصد یہی ہے کہ ان کا قافلہ بڑھے. میرے بھائی ظاہری بات ہے جو بندہ فالو کرتا ہے ان کا امیر اہل سنت کو، وہ کیا کرے گا؟ ہاں امیر اہل سنت کا حکم ہے یا انہوں نے کہا ہے تو واقعی یار اگر میری ماں بیمار ہے تو مجھے جانا چاہیے. صرف اور صرف ماں کے نام پہ ایموشنل بلیک میلنگ ہے، ادروائز ان کو آپ کی ماں سے غرض نہیں ہے، ان کو اپنے قافلے سے غرض ہے. میرے بھائی اللہ نہ کرے آپ اپنی ایسی کسی بیمار ماں کو چھوڑ کے جائیں مدنی قافلے میں اور پیچھے خدمت کرنے والا بھی کوئی نہ ہو. ظاہری بات ہے بقول ان کے وہ خود آئیں، دروازہ کھولا تو خدمت کرنے والا تو کوئی نہیں ہوگا. میرے بھائی اگر ہو بھی تو آپ پہ بھی تو خدمت فرض ہے نا، والدین کی خدمت کرنا آپ پہ بھی تو فرض ہے، آپ کو تو کرنی چاہیے. اگر اللہ نہ کرے پیچھے سے والدہ مر جاتی، مہینے کا 3 دن کا 5 دن کا سفر ہے،
تو میرے بھائی کیا بنے گا؟ آپ اللہ کو آگے جا کے کیا جواب دیں گے؟ صرف اور صرف کہانی ہے، فلاں پیر نے، فلاں بابے نے، فلاں بزرگ نے، فلاں ولی نے مردے زندہ کر دیے، پتہ نہیں وہ لوگ ولی تھے بھی یا نہیں تھے، پتہ نہیں اتنے مشکل نام یہ لاتے کہاں سے ہیں۔ میرے بھائی بس دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک آپ سب کو حق سچ پہ چلنے کی ہمت، طاقت، توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو ماں کی خدمت کرنے کی ہمت، طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔